قال امام حسن المجتبی علیہ السلام، لا یوم قیومک یا باب دلہ، جس دن شبیر گئے مارے کیسے کوئی دن ہو اس دن سا، حسین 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 حسین، لا یوم قیومک یا باب دلہ، نہ کوئی دن عاشور سا ہے نہ کوئی زمین ہے کرب و بلا، خیرات لہو کی اپنے کی، لیکن شبیر نے مقتل میں تھی اس کو مسیحائی بخشی، اعجاز ہے یہ خون شہکا ہے خاک جو اس کی خاک شفا، بھائی کو لگایا اپنے گلے پھر رو کے کہا یہ سرور سے، اے بھائی میں تیرے صدقے، ہر طرف شورِ گریا اور لب پہ حسن کے تھی صدا، نہ اپنی رضا کو روئی، بس یاد رہی غربت شہ کی، اپنا کیا نہ کوئی، پھر لوٹ کے قبر مادر پر رکھ کر کرتا بھائی کا کہا، زمین ہے قلب و بلا، نہ کوئی دن عاشور سا
مقتل میں کمائی فروا کی، میری کلہو کا رنگ چڑھا، ہائے ہاتھوں کے کبرا کی، پھر رنگ میں لاش قاسم کے، سر کو سلم ہے زندان میں ایک ننی تربت، ہاتھوں سے بنائی جب اس نے نوحہ پڑھ کے سجاد نے دفنایا سکینہ کالا شاہ، ہوئے جب کوئی جب ہوتا ہے شہید، ہے اسے پھر کرب بنا، رتبہ بڑھتا ہے اس کا مزید، دفنا کے جنازہ پھر اس کا، دیتے ہیں صدا یہ اہل ہزار، صادق مولا کا فرمان یہی شبر کا ہے، لا کل یوم عاشورا، لا کل ارض کرب بلا، لا یوم کا یوم یا قاتلا، لا کوئی دن عاشور سا ہے، لا کوئی زمین ہے کرب بلا، قاسم کا ہم کرتے رہیں گے سرور کا، بھولیں گے نہ روزے عاشورا، چھوڑیں گے نہ جانا کرب بلا،